اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آل پاکستان پٹھا مال کا السلام علیکم. میں تقریباً کوئی 6 مہینے فیس بک سے بالکل آؤٹ تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ میں یہ کہتا رہتا ہوں کہ بندے کو ایسے باتیں نہیں کرنی چاہیے, کچھ کر کے دکھانا چاہیے. تو آج الحمدللہ میں اس قابل ہو گیا ہوں, اللہ نے مجھے اس قابل بنایا ہے. چند میرے دوست ہیں جو اللہ نے مجھے سعودی عرب سے بھیجے ہیں. فیس بک پر وہ میری کارکردگی دیکھتے تھے, ان کا بٹھوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. ان میں صفحے اول میں ہمارے بھائی کاشف صاحب ہیں, خرم صاحب ہیں اور فیصل صاحب ہیں. یہ تینوں کے تینوں سعودی عرب میں کام کرتے تھے, چھٹیوں پر آئے اور آ کر مجھ سے ملے, ہماری میٹنگ ہوئی اور 6 مہینے کی لگاتار کوشش کے بعد آج الحمدللہ جو رزلٹ ملا ہے. آج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے سے میں بٹھے پر ایکسپیریمنٹ کرنا شروع کر چکا ہوں, لیکن خاموش اس لیے تھا کہ 3 دفعہ میں نے پاکٹوں میں جلائی کی ہے تو مجھے کامیابی نہیں ملی, کیونکہ مسالہ ہمارا جو ہے وہ نیچے نہیں جاتا تھا. اتنا تیز آنچ تھی کہ پاکٹ جو ہیں وہ جل جاتے تھے اور کھنگر بن جاتے تھے. اوپر کھنگر ہو جاتا تھا, نیچے اول ہو جاتا تھا, سب سے نیچے دوئم ہو جاتا تھا. سوچ وچار کے بعد, مشورے کے بعد ہم نے کہا پاکٹوں کا سلسلہ ہی ختم کرتے ہیں. تو ایسا ہے کہ ذرا مشین کا مثالہ جاتے ہوئے دکھائیں بھائیوں کو, پھر میں بھائیوں سے بات کر رہا ہوں. یہ دکھائیں ذرا, دکھائیں جی, ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں, اسے دکھائیں. ہاں سلیم, آپ ایسا کریں ذرا کانٹا اٹھائیں, کانٹا اٹھائیں ذرا. ہاں بھائی جان, آپ ایسا ہے کہ اس کو ذرا فوکس کریں, چمنی کو فوکس کریں ذرا, اس کو فوکس کریں آپ, اور یہ جناب آپ کی مسلسل جلائی ہو رہی ہے اور میں ابھی آپ کو اس کا ثبوت دیتا ہوں. آئیں جناب, آئیں, وہ دکھائیں جی, یہ آگے دکھائیں جی سسٹم اپنا. یہ کہا ہے ٹمپریچر کہاں پر پہنچا ہے, 1045 پر, 1100 پر ہم اسے بند کر دیں گے. آئیں جناب, آئیں جناب, ذرا دیکھیں, یہ دیکھیں جناب, مسلسل دکھائیں جی, یہ شعلے دکھائیں, اچھا یہ بند کریں, اگلی لائن کھولیں جی, اگلی لائن کا تبا اٹھائیں, اگلی لائن کا تبا اٹھائیں جی, یہ دکھائیں جی نے, یہ دیکھیں جی نیچے سے نمبر سے دوسری لائن میں آگ آگے آ رہی ہے, بند کریں جی. تو یہ انشاءاللہ تعالی بہت جلدی آپ سب لوگوں کو انشاءاللہ تعالی دعوت دی جائے گی, بلایا جائے گا اور اس کی نکاسی بھی دکھائی جائے گی. دوبارہ جناب ذرا چمنی کو دکھائیں انہیں, چمنی کو دکھائیں ذرا جناب. اسے کہتے ہیں ماحول دوست. بڑی کوشش کی ہم نے, یہ پورا سسٹم بنایا, یہ سسٹم دکھائیں جی. یہاں پر 12-14 لاکھ روپے خرچ کیے اور انہوں نے کہا جی سسٹینیبل نہیں ہے, خاموش ہو گئے, کیا کرتے. اس کے بعد بھائی جان یہ سسٹم الحمدللہ بن گیا ہے. اب انشاءاللہ تعالی بہت جلدی اس کا میں ماحول دوست بھی ہے اور لیبر فرینڈ اور سب کچھ, یہ انشاءاللہ تعالی لیبر فرینڈ بھی ہے. اور مزے کی بات بتائیں ہم آپ کو کہ یہ خدا نخواستہ یورپ کے ملکوں میں چل رہا ہے, کوئی عام افغانستان میں یا پاکستان میں یا کسی اور جگہ پہ نہیں چل رہا, یہ یورپ میں چل رہا ہے. اس کی انہوں نے کاپی کی ہے اور کاپی کرتے کرتے, کیونکہ چائنا سے جو یہ مشین تیار ہے اس کی قیمت ہے $8,200 اور اس کے بعد اس کا کسٹم بھی بننا تھا اور تقریباً کرایہ بھی بننا تھا, تو اس کا تقریباً لم سم ایک مشین کا جو 8 تووں کی جلائی کرتی تھی 20 لاکھ روپے بنتا تھا. تو میں نے دوستوں سے کہا کہ یہ میرے بٹھے والے اس کو افورڈ نہیں کر سکتے, تو خیر بہرحال انہوں نے
एक ऐसी अमाउंट बनाई है कि इंशाअल्लाह ताला जब आप इसका रिजल्ट देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। और मैं ये गारंटी के साथ आपको कह रहा हूँ कि कोयला भाईजान वो तो है ना बातें, लेकिन ये एक हकैक है। 40% कोयले की मैं गारंटी देता हूँ कि 40% कोयला कम लगेगा। इन्हीं लफ्ज़ों के साथ इजाज़त चाहूँगा, अल्लाह हाफिज़।